لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال إمامنا الحسين عليه السلام: إني لم أخرج شرا ولا بدرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، لأعمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب. وقال الله تعالى وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن اتقى وآمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. معزز سامعین کرام، جیسا کہ آج یہ تیسرے دن کی گفتگو ہے اور میں نے اس سے پہلے مجالس کا بھی جو عنوان قرار دیا ہے، عشرہ محرم میں بھی وہ عنوان یہی ہے، کیونکہ ماہ محرم، یہ مجالس، یہ عزا، یہ ماتم کا سلسلہ، یہ ساری چیزیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی امام حسین علیہ السلام کے نام پر برپا ہوتی ہے، انعقاد ہوتی ہے، اور چونکہ ان چیزوں کا قیام، چاہے وہ مجلس ہو، چاہے وہ ماتم ہو، چاہے وہ عزاداری ہو، نوحہ خانی ہو، سینہ زنی ہو، ان تمام چیزوں کا مقصد ہے امام حسین علیہ السلام کے مقصد کو عام کرنا، لوگوں تک پہنچانا. ان تمام چیزوں کا مقصد ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ مقصد امام حسین علیہ السلام کو لوگوں تک پہنچایا جائے. اور مقصد امام حسین علیہ السلام، خود امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرا مقصد صرف اصلاح ہے، ہے نا، جو میں نے خروج کیا ہے. امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ جو میرا خروج ہے، یہ صرف اصلاح کے لیے ہے.
درود پڑھ لے محمد والے محمد. یہ جو میرا خروج ہے یہ اصلاح کے لیے ہے. کل کے دو مجلسوں میں میں نے ذکر کیا اصلاح. امام حسین علیہ السلام نے کل کے مجلس میں کہ مرکز امام حسین علیہ السلام نے جو اصلاح کی ہے منا کے میدان میں, وہ سب سے بڑی اصلاح معاویہ کے مرنے سے 2 سال قبل 1000 لوگوں کے درمیان جو پیغام دیا تھا امام حسین علیہ السلام نے, یعنی 61 ہجری سے 2 سال پہلے منا کے میدان میں ایک دو لوگ نہیں بلکہ 1000 لوگوں کے درمیان میں جس چیز کو مولا امام حسین نے بیان کیا تھا وہ فضیلت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام. جہاں پر مولا امیر علیہ السلام کی شان میں جو روایات وارد ہوئی ہیں, جو فضیلت ہے مولا امیر علیہ السلام کی, امام حسین علیہ السلام نے مولا امیر کی ایک ایک فضیلت کو بیان کیا اور لوگوں سے اس پر گواہی طلب کی اور تصدیق طلب کی, اور لوگوں نے گواہی دی اور تصدیق کی کہ بے شک نبی اکرم نے مولا متقیان کے متعلق یہ بھی فرمایا ہے, یہ بھی فرمایا ہے, یہ بھی فرمایا ہے. ایک ایک روایات احادیث جو فضائل امیر المومنین علیہ السلام میں تھی, مولا امام حسین اس فضیلت کو بیان کرتے رہے اور لوگوں سے تصدیق لیتے رہے. گویا امام کے اس خطاب سے ہمیں یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اگر سب سے بڑی اصلاح اگر امام حسین علیہ السلام کچھ چاہتے تھے تو وہ اصلاح خود عقیدے کی اصلاح, اور عقیدے میں بھی جو عقیدہ امامت ہے اس کی اصلاح جو ہے وہ مولا جو ہے وہ زیادہ اس کی طرف توجہ دے رہے تھے, عقیدہ امامت. کیونکہ بعد نبی اکرم جو سب سے زیادہ کسی عقیدے کے اندر انحراف آیا ہے, کوئی عقیدہ خراب ہوا ہے سب سے زیادہ, تو وہ عقیدہ امامت تھا. توجہ ہے, عقیدے سارے خراب ہوئے, بعد نبی اکرم انحرافات آئے, توحید میں بھی انحراف آیا, رسالت میں بھی انحراف آیا, عقیدہ توحید بھی تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی, عقیدہ نبوت بھی تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی, اور اس وقت جو کوشش کی گئی اس کا اثر آج بھی دیکھنے کو ملتا ہے. درود پڑھ لے محمد والے محمد. بلکہ کوشش نہیں کی, اس زمانے کے ترسبات, اس زمانے میں جو انحراف ہوا ہے چاہے وہ عقیدہ توحید ہو یا عقیدہ رسالت ہو, آج بھی اس زمانے کی بہت ساری فکریں ہیں جو موجود ہیں, اور وہی انحراف جو اس زمانے میں ہوا ہے آج بھی معاشرے میں پنپ رہا ہے, پھل پھول رہا ہے. توجہ ہے آپ کی, وہ عقیدہ فاسدہ, وہ عقیدہ باطلہ جو توحید کے سلسلے سے تھا, جو رسالت کے سلسلے سے تھا, جس کا وجود اس وقت ہوا اور آج بھی وہ معاشرے میں موجود ہے, جس کے اصلاح کی کوشش امام حسین علیہ السلام نے کی, اور آج امام حسین کے نام پر ہم مجلسوں سے اور ممبروں سے ان عقائد کی اصلاح کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, اور انشاءاللہ جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا ہے نا, جب امام علیہ السلام کا ظہور ہوگا تو اس وقت یہ نبی کا پوتا, نبی کا لال, نبی اکرم کا بیٹا یعنی امام مہدی علیہ السلام
اس وقت بتائیں گے کہ صحیح عقیدہ کیا ہے اور فاسد عقیدہ کیا ہے. درود پڑھے محمد والے محمد کے. اس وقت امام علیہ الصلوۃ والسلام ظاہر کریں گے. تو سب سے زیادہ جو انحراف ہوا, سب سے زیادہ جو تبدیلی ہوئی ہے وہ عقیدہ امامت میں ہوئی ہے. یعنی جس کو امام نہیں ماننا چاہیے تھا اسے امام بنا دیا گیا, جہاں سے اصلاح نہیں لینا چاہیے تھا وہاں سے اصلاح لینا شروع کر دیا گیا. توجہ ہے آج کی. یعنی اگر کوئی چیز اس کے محل سے نہ لیا جائے, اگر کوئی چیز اس کے محل اور مقام سے نہ لیا جائے تو طبعاً وہ چیز حقیقت میں ہم تک پہنچ نہیں سکتی ہے. اگر ایک اسکول میں کوئی پڑھا لکھا مدرس کے بجائے, استاد کے بجائے, ہے نا, پروفیسر کے بجائے کوئی جاہل جا کر وہاں اگر پڑھانا شروع کر دے تو پھر ایسے اسکول سے نکلے ہوئے بچے کبھی کامیاب نظر نہیں آئے. ایسے مدرسے سے, ایسی جگہ سے, ایسے اسکول سے, ایسے کالج سے نکلے ہوئے بچے کبھی کامیاب نظر نہیں آئیں گے. بلکہ جہاں پر حقیقت ہے نا کہ لینا وہیں سے چاہیے, کہ جہاں اصلاح وہیں سے لینا چاہیے کہ جو منبع اصلاح ہو, جو مرکز اصلاح ہو. قرآن مجید کہہ رہا ہے افمن, بسم اللہ الرحمن الرحیم, افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع امن لا یہدی الا ان یہدا فما لکم کیف تحکمون. قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ لوگ, کہ جو لوگ ہدایت کے خود محتاج ہیں, توجہ ہے, وہ لوگ کون ہدایت کرے گا, وہ لوگ کہ جو خود ہدایت کے محتاج ہیں, کیا وہ لوگوں کی ہدایت کر سکتے ہیں؟ بھائی وہ جو ہدایت کر سکتا ہے, حق تو یہی ہے کہ اس کی اتباع کی جائے, اس کی پیروی کی جائے. جو ہدایت کر سکتا ہے, توجہ ہے آپ کی, جو راستہ دکھا سکتا ہے ہدایت اس سے لیا جائے, نہ یہ کہ جو خود راستہ بھٹکا ہوا ہو, جو ہدایت کا خود محتاج ہو اس سے اگر اصلاح لی جائے گی تو وہاں پر اصلاح نہیں ہوگی, خرابی زیادہ پیدا ہوگی. وہاں پر خرابی زیادہ کس سے لے اصلاح؟ کہا اس سے لے اصلاح کہ جو پیدا ہوا تو اپنی آنکھیں آغوش رسالت میں کھولی. توجہ ہے آپ کی, ہے نا, جس کا کوئی بھی لمحہ کفر میں نہیں گزرا, کبھی کسی بت کے سامنے اس نے سر نہیں جھکایا. توجہ ہے, جہالت یا زمانہ جاہلیت کی کوئی گرد و غبار جس کے اوپر نہ آئی ہو, اصلاح اس سے لو. اور وہ جو کہ زمانہ جاہلیت میں نہ جانے کتنے سال پروان چڑھے, جن کے ذہنوں میں وہ معاشرہ بھرا پڑا تھا جسے نکالنا بہت ہی مشکل تھا, اگر ان سے اصلاح لوگے تو کبھی صحیح اصلاح نہیں مل سکتی ہے. ان سے اصلاح لوگے جن کے ذہنوں میں زمانہ جاہلیت کے وہ سارے اثر موجود تھے, یہاں تک کہ نکلنے میں اتنی تاخیر ہو گئی کہ نبی نماز بھی پڑھا رہے ہیں تو ہاتھوں میں ساتھ میں ان کے بت بھی موجود ہیں. توجہ ہے, راز تو جب کھلا کہ جب ہاتھ کھلوا کر نماز پڑھی گئی. ایسے لوگوں سے اگر ایسی جگہ پر سے اصلاح لوگے تو کبھی اصلاح نہیں ملے گی.
اصلاح کے لیے درود پڑھ لیں محمد و آل محمد کے لیے. علماء حضرات کی آمد ہو گئی ہے، ایک صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. کہاں سے اصلاح نہیں ملے گی، کہاں سے ملے گی اصلاح؟ کہاں وہ جو کرم اللہ وجہہ ہے، توجہ ہے آپ کی، اصلاح وہاں سے ملے گی. موضوع انشاءاللہ آپ کے ذہنوں میں ہے، امام حسین کا مقصد کیا ہے؟ اصلاح ہے. اور پھر میں تکرار کرتا ہوں، اصلاح عقیدے کی اور اصلاح عمل کی. عمل والے میں تو میں آنا چاہتا ہوں، لیکن ہاں انشاءاللہ کسی دن عمل والے میں، ابھی تو عقیدے والے میں تھوڑا سا دیکھ لوں، اس کے بعد عمل والے میں. بڑا مشکل ہوتا ہے جب عمل والے میں آ جائے تو. ہاں سلوات بھلے محمد والے محمد. او اصلاح کس کی؟ کہا عقیدے کی اصلاح، عمل کی اصلاح، یہ امام حسین کا مقصد تھا. تو آج اصلاح جو ہے وہ کون کرے؟ کہاں سے ملے اصلاح، ہے نا؟ کہاں سے ملے اصلاح، کون کرے اصلاح؟ کہا اصلاح وہاں سے صحیح ملے گی جس نے اگر آنکھیں بھی کھولی ہیں تو آغوش رسالت میں آپ میں، اور پروان چڑھا ہے تو کہیں اور نہیں، اسی نبی کے زیر سایہ. مولا امیر فرماتے ہیں کہ میں وہ ہوں کہ رسول مجھے اپنے دہن مبارک سے لقمہ چبا چبا کر کھلایا کرتے تھے. ہے نا، اس جملے کی چاشنی اور اس جملے کا لطف محسوس کرنا ہے تو اس طرح سے محسوس کریں کہ علی وہ جس کے لیے علی وہ جو فرماتا ہے کہ مجھے نبی اپنے دہن مبارک سے لقمہ چبا چبا کر کھلایا کرتے تھے. ارے بھائی، نبی علی کو لقمہ چبا چبا کر کھلایا کرتے تھے، اسی لیے تو علی نے کہا کہ فتح تو من کل باب الف الف باب. توجہ ہے آپ کی، ہے نا؟ یہ لعاب یا دہن رسالت میں آپ کا کرم ہے کہ جہاں سے علی نے علم حاصل کیا ہے نا، وہاں سے بچپن کے عالم میں علی نبی کے ساتھ. فرماتے ہیں کنتو اتبعہ اتباع الفصیل اثر امہ، کہ میں نبی کے اکرم کی اتباع اس طرح سے کرتا تھا. توجہ ہے آپ کی، ہے نا؟ اصلاح ہمیں کہاں سے لینا ہے؟ وہ جو بچپن میں یہ کہتا ہے کہ میں نبی کے ساتھ اس طرح سے تھا کہ جس طرح سے کسی اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کے ساتھ ہوتا ہے. کنتو اتبعہ اتباع الفصیل اثر امہ، کہ میں اس طرح سے تھا کہ جس طرح سے اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کے ساتھ ہوتا ہے، میں نبی کی اس طرح سے اتباع کرتا تھا، نبی کی اس طرح سے پیروی کرتا تھا. اور یہ علی ہی وہ ہے کہ جس کے بارے میں نبی نے فرمایا ہے او غنون واعیہ، علی وہ ہے جو سننے والا کان ہے. توجہ ہے آپ کی، نبی اکرم فرماتے ہیں علی جس طرح سے وحی مجھ پر آتی ہے میں سنتا ہوں، تم بھی اسے سنتے ہو. علی جس طرح سے مجھ پر وحی آتی ہے، وحی مجھ پر آتی ہے لیکن جب آگے فرشتہ وحی کو سناتا ہے تو علی تم بھی اسے سنتے ہو. اذنن واعیہ، سننے والا کان کون ہے؟ کسی نے پوچھا، کہا وہ ذات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اے
اصلاح کہاں سے لینا ہے؟ اصلاح وہاں سے لینا ہے جو ہمیشہ نبی کے ساتھ رہا ہے نا، اور نبی نے جس کے بارے میں خود فرمایا ہے، دیکھو اگر ساری امت، توجہ چاہتا ہوں، نبی اکرم نے مولا کے لیے کیا فرمایا، دیکھو اگر ساری امت ایک طرف جائے اور علی کسی اور طرف جائے تو امت کی طرف نہیں علی کا ساتھ پکڑنا، اس لیے کہ علی کی راہ وہ ہے جو راہ نجات ہے۔ اصل میں اگر کہیں پر اصلاح ملے گی تو وہ ذات علی سے ملے گی یا اولاد علی سے ملے گی، اور کسی جگہ پر، کسی در پر، کسی اور جگہ پر جائیں گے تو نہیں ملے گی۔ اس لیے کہ علی وہ ہیں کہ جو نبی کے ساتھ اس طرح سے رہے ہیں کہ نبی کو کبھی چھوڑا نہیں ہے لمحہ آن کے لیے۔ اور لوگ ہے نا، مولا کائنات کی ذات وہ ہے، فرماتے ہیں کہ بستر پر نبی مجھے اپنے ساتھ لے کر سویا کرتے تھے، علی سے اتنی محبت کیا کرتے تھے۔ اور میرا مولا فرماتا ہے کہ نبی اکرم جب کبھی بھی مجھ سے دور جاتے تھے، کہیں اگر کبھی الگ جاتے تھے، میں نبی کے ہمیشہ ساتھ ساتھ رہتا تھا، لیکن اگر کبھی نبی مجھ سے الگ جاتے تھے تو مجھے بتا کر جاتے تھے، علی میں فلا جگہ جا رہا ہوں، لاؤ تاریخ میں کوئی ایسا رفیع، لاؤ کوئی ایسا کہ نبی ہر آن ہر لمحہ، نبی کہیں جاتے بھی ہیں تو اس سے پہلے مولا امیر فرماتے ہیں کہ جب بھی نبی اگر مجھ سے جدا ہوتے تھے تو مجھے بتا کر جاتے تھے، علی میں فلا جگہ جا رہا ہوں۔ اور اگر نبی کو آنے میں تھوڑی سی بھی تاخیر ہوتی تھی، تھوڑی سی بھی دیر ہوتی تھی، تو میں فوراً نبی کی تلاش میں نبی کے پیچھے چلا جاتا تھا، جہاں نبی نے بتایا ہوتا تھا کہ میں فلا جگہ پر جا رہا ہوں۔ میرا مولا کہتا ہے ایک دن مسجد نبوی سے نبی اکرم اٹھے اور مجھ سے کہا، علی میں عائشہ کے گھر جا رہا ہوں، بتا کے گئے ہے کہ میں فلا جگہ میں عائشہ کے گھر جا رہا ہوں، ٹھیک ہے، نبی اکرم چلے گئے۔ میرا مولا کہتا ہے کہ جب تھوڑی دیر ہو گئی، عادتاً جتنی دیر نبی رکتے تھے اس سے جب کچھ تاخیر ہو گئی تو میرے دل میں خیال آیا کہ نبی دیر ہو گئی ہے، لہذا چل کر میں نبی اکرم کی خبر لیتا ہوں۔ مولا کہتے ہیں کہ جب میں دروازے پر پہنچا، دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے آواز آئی کہ النبی راقد، آواز آئی کہ النبی راقد، نبی سو رہے ہیں۔ میرے مولا کہتا ہے میں تھوڑی دور چلا، جب میں نے یہ سنا تو تھوڑی دور چلا، لیکن جانے کے بعد میرے دل میں خیال آیا، یہ علی کا جملہ ہے، فرماتے ہیں کہ العائشت فی الدار و نبی راقد، علی کہتے ہیں کہ میں نے سوچا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عائشہ گھر کے اندر ہو اور نبی سو جائے۔ اب اس کا مطلب آپ سمجھے، یہاں زیادہ وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ضرور پڑھے محمد آل محمد۔ اب سبب کیا ہو یہ نہیں معلوم، نبی کو نہیں معلوم مجھے کہ اس گھر میں آرام کیوں نہیں آتا تھا۔ توجہ ہے بھئی، جہاں آرام ملتا ہے وہاں انسان مطمئن ہوتا ہے، وہاں سو جاتا ہے نا۔ علی کہتے ہیں میں جب کچھ دور پہنچا تو میرے ذہن میں یہ سوال آیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، عائشہ تو فی الدار والنبی راقد، کہ نبی سو رہے ہوں یا پھر دروازے پر آئے۔
آنے کے بعد مولا کہتا ہے اب جو میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو قبل اس کے کہ کسی خاتون کی آواز آئے نبی نے فرمایا عائشہ جو آنے والا ہے اسے آنے دو. عائشہ جو آنے والا ہے دروازے پر, علی تو نہیں ہے, ہے نا, کہا آنے دو. بھائی ماجرا کیا تھا, آخر علی کو آنے کیوں نہیں دیا جا رہا تھا؟ کہا ماجرا یہ تھا کہ جب نبی گھر میں آئے تھے تو اللہ نے ایک پرندہ جنت سے بھنا ہوا بھیج دیا تھا, ایک پرندہ نبی کے لیے بھیج دیا تھا. اور صرف پرندہ اگر بھیج دیتے, اللہ بھیج دیتا, تو شاید یہ نوبت نہ پہنچتی کہ علی دروازے پر آئے اور انہیں واپس بھیج دیا جائے. لیکن ساتھ میں نبی نے ایک دعا بھی کی تھی, توجہ ہے آپ کی, دعا کیا تھی, پروردگار تو نے پرندہ بھیجا ہے تو اسے بھی بھیج دے جو کائنات میں تجھے سب سے زیادہ عزیز ہے. آج توجہ ہے آپ کی, توجہ ہے آپ کی, پروردگار اسے, پروردگار اسے بھی بھیج دے جو کائنات میں تجھے سب سے زیادہ عزیز ہے. اب یہاں پر روک کر ایک حدیث اور سنا دوں. نبی فرماتے ہیں, اللہ یہ کہتا ہے کہ میں پروردگار, توجہ ہے آپ کی, یہ کب, جنگ بدر کے بعد کی حدیث ہے. نبی فرماتے ہیں جب جنگ بدر ختم ہو گئی میں بیٹھا ہوا تھا, جناب جبریل میرے پاس آئے اور آنے کے بعد کہتے ہیں اے نبی اللہ نے یہ پیغام بھیجا ہے. وہ کیا؟ کہا اللہ نے پیغام بھیجا ہے, اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں پروردگار, توجہ ہے آپ کی, میں پروردگار جس کسی سے محبت کرنا چاہتا ہوں اس کے دل میں پہلے علی کی محبت ڈالتا ہوں. میں اللہ جس سے محبت کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے پہلے اس کے دل میں علی کی محبت ڈالتا ہوں. اگر وہ علی سے محبت کرتا ہے تو میں اللہ اس سے محبت کرتا ہوں, میں اللہ اس سے محبت کرتا ہوں. جنگ بدر کے بعد نبی اکرم کے پاس جناب جبریل کے پیغام لے کر آئے. اچھا یہاں کا مرحلہ, بھئی بھیجا کیوں, علی آئے تھے واپس کیوں بھیجا؟ کہا بھیجا اسی لیے تھا کہ پرندہ تو ٹھیک ہے آیا تھا جنت سے, لیکن یہ جو نبی نے دعا کر لیا تھا کہ میرے اللہ اس کو بھیج دے جو سب سے زیادہ عزیز ہے, تو کہتی ہیں کہ میرے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ کاش اس دعا کا مصداق میرا بابا بن جائے, ہے نا. لوگوں نے بڑی تمنائیں کی ہیں, لوگوں نے بڑی تمنائیں کی ہیں, کاش یہ فضیلت, کاش یہ فضیلت, کاش یہ فضیلت جو علی کو ملی ہے ان میں سے کوئی ایک ہمیں مل جاتی تو ہمارے لیے دنیا و آخرت میں کافی تھی. فضیلتوں میں سے کوئی ایک فضیلت مل جائے تو ہمارے لیے کافی ہے, ہے نا. لیکن اللہ نے کوئی ایسی فضیلت ہاں عطا نہیں کی. عطا کرتا کیوں؟ بھئی عطا کی ہے عطا کرنے والوں کے لیے, لیکن جہاں پر صفائے قلب تھا, جہاں پر نفاق نہیں تھا, ہے نا, وہاں پر اللہ نے, بہت سے صحابی ہیں جنہیں اللہ کے رسول نے کتنی خبریں دی ہیں, بشارتیں دی ہیں, فضیلتیں سنائی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کسی صحابی کو فضیلت نہیں ملی ہے. ساری فضیلت جو ہے وہ مولا امیر کے لیے فضیلت ہے, اور وہ جو خلص نبی کے چاہنے والے تھے ان کے لیے بھی فضیلتیں اللہ نے عطا کی ہیں, ان کے لیے بھی عطا کی.
لہذا یہ تو فضیلتوں کے پیچھے ہوتے تھے، کہیں سے کچھ مل جائے۔ فرماتی ہیں، اب سمجھ گئے ہوں گے نا، جب کہا جائے فرماتی ہیں تو بات واضح ہو جاتی ہے۔ درود پڑھ لینا محمد آل محمد۔ فرماتی ہے ایک دن میں گھر میں تھی اور جناب ام سلمہ بھی تھی، دو لوگ نبی اکرم کی خدمت میں آئے اور کافی دیر تک تنہائی میں ان کو بھی وہاں سے بھیج دیا۔ تنہائی میں نبی اکرم کے ساتھ کافی دیر تک باتیں ہوتی رہی۔ جب نبی اکرم، وہ فرماتی ہیں کہ جب کافی دیر بات ہو چکی اور وہ دونوں لوگ چلے گئے، ظاہر سے بات ہے ہمیں تو ہے نا اطمینان نہیں تھا، سکون نہیں تھا کہ کتنی جلدی ہم پوچھ لیں کہ یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، آخر ان دونوں لوگ سے بات کیا ہو رہی تھی۔ اچھا، دونوں لوگ کوئی غریب نہیں تھے، ہے نا، انہی کے اپنے تھے، تو ظاہر سی بات ہے کہ جب کافی دیر تک نبی اکرم میں اور ان کے دونوں کے جو والدین تھے ان کے دیر میں کافی، دونوں میں کافی دیر تک گفتگو ہوئی، تو کہتی یہ ہے کہ ہمیں سکون نہیں تھا کہ آخر بات کیا ہوئی ہے اور تنہائی میں ہوئی ہے نا۔ نبی کے راز کو جاننے کے لیے بڑی بے چین ہوا کرتی تھی، توجہ ہے آپ کی، توجہ ہے تو کہوں جملہ، بڑی بے چین ہوتی تھی۔ اگر نبی رات کے اندھیرے میں بھی اٹھ کر جاتے تھے تو پیچھے پیچھے جاسوسی کرنے پہنچ جاتی تھی۔ توجہ آتی ہے، درود پڑھنا محمد آل محمد۔ اور صلوات پڑھ لے محمد آل محمد۔ اب ہے نا، ہمیں بڑی تشویش ہوئی کہ آخر اتنی دیر تک یہ گفتگو کیا ہو رہی تھی، یہ بات کیا ہو رہی تھی۔ کہتی ہیں ام سلمہ سے، جناب ام سلمہ بھی موجود تھی، کہتی ہیں ام سلمہ آپ ہی جا کر رسول سے پوچھ لیجئے۔ جناب ام سلمہ معلوم ہے کیا فرمایا؟ ہاں انت اجرا، تو بہت زیادہ جرات رکھتی ہے، تو جا کے پوچھ۔ ہماری نبی کے ساتھ اتنی جرات نہیں ہے، ہم نبی پر اتنی جرات نہیں رکھتے ہیں، توجہ ہے آپ کی، ہے نا۔ یہ جرات کا ہی نتیجہ تھا جو خدیجہ جیسی بیوی، جس کو نبی یاد کر کے اگر لوگوں کے درمیان میں خدیجہ کی جو سہیلیاں تھیں انہیں تحفے بھیجے، تو یہ جرات ہی تھی جو خاتم المرسلین حبیب الہی العالمین نبی کے اکرم سے یہ کہہ دے کہ اس بوڑھی کو بھول جائیے، ہم جوان تو آپ کی خدمت میں موجود ہیں۔ یہ جرات ہے، اللہ کوئی نبی سے ایسا کہہ سکتا ہے نا؟ نبی کے سامنے دکھائیں کہیں علی کا کوئی کلمہ، دکھائیں۔ واقعاً کسی نے بڑا اچھا جملہ کہا، یہ فکر کی بات ہے، سوچنے کی بات ہے، فکر کی بات ہے، سوچنے کی بات ہے۔ علی مولا کی کتاب نہج البلاغہ کی شکل میں جو آئی ہے، خطبات ہیں، کلمات قصار ہیں، کسی نے بڑی اچھا تحقیقی جملہ پیش کیا ہے، کہتے ہیں یہ شان علی ہے، علی کی نگاہ میں وہ عظمت نبی تھی، علی کا یہ کلام کہ جس کو دیکھنے کے بعد یہ کہنے پر لوگ مجبور ہو گئے کہ تحت کلام الخالق و فوق کلام البشر۔ ایسا کلام کرنے والا علی، ایسا فصیح و بلیغ علی جس کا کلام نہج البلاغہ ہو، لیکن تاریخ میں دکھائے کہ نبی کی زندگی میں علی نے کہیں پر کوئی خطبہ دیا ہو۔ یہ ہے علی کی معرفت نبی، یہ ہے معرفت نبوت۔ علی نے کبھی نبی کے سامنے اپنی زبان نہیں کھولی ہے، اس لیے کہ علی جانتے تھے نبی کسے کہتے ہیں، سید المرسلین کسے کہتے ہیں۔ وہ اور ہوں گے جو نبی کے فیصلوں پر شک کرتے ہوں گے، یہ علی ہے جو نبی کے ہر فیصلے کو دعائے نہیں تسلیم۔ اور ہوں گے جو
نبی کے فیصلوں پر شک کرتے ہوں گے، لیکن علی نے نبی کے کسی فعل، کبھی بھی نبی کے کسی کلام، نبی کے اوپر کبھی کوئی شک نہیں کیا، یہ ذات علی ہے، کبھی شک نہیں کیا۔ میں سلمہ پوچھئے تو صحیح بات کیا ہو رہی تھی، جلدی سے نہیں نہیں انت اجرا، تمہارے اندر جرات جا رہا ہے، انت اجرا تمہارے اندر جرات زیادہ ہے، تم ہی پوچھو۔ یا رسول اللہ آئے تھے ہے نا، کیا گفتگو ہی، بڑی دیر تک گفتگو ہوتی رہی۔ نبی اکرم نے فرمایا کہ وہ آئے تھے اور مجھ سے کہہ رہے تھے، یا رسول اللہ آپ کو پتا ہے نا کہ ہم دونوں نے آپ کے ساتھ کتنی محنت کی ہے، ہم نے آپ کے ساتھ بڑی مشقت کی ہے، اسلام پھیلانے میں ہم نے آپ کا بڑا ساتھ دیا ہے، یا رسول اللہ ہمیں اسلام سے بڑی ہمدردی ہے، اتنا بتا دیجئے کہ آپ کے بعد آپ کا جانشین کون ہو۔ سلوات پڑھے محمد آل محمد کے ساتھ، پہلے اپنا کسی کا ہے نا، اپنی فضیلت بیان کر کے سوال کرنے کا مقصد تو آپ سمجھ گئے ہوں گے نا، یا رسول اللہ ہم نے بڑی خدمت کی ہے نا، اب اس سے بڑی خدمت کیا ہو سکتی ہے کہ نبی کو اپنی بیٹیاں بھی دے دی ہیں، جو ہے آپ کیا اس سے بڑی خدمت کیا ہو سکتی ہے، یہ بہت بڑی خدمت ہے نا، ہم نے بڑی خدمت کی ہے، ہم نے آپ کے ساتھ بڑی محنت کی ہے، بڑی مشقت کی ہے، بس ہمیں یہ بتا دیجئے، ہمیں یہ بتا دیجئے کہ آپ کے بعد آپ کا جانشین کون ہوگا، آپ کا خلیفہ کون ہوگا، جانشین کون ہوگا۔ تو میں نے کہا کہ اگر تمہیں بتا دوں تو تم وہی کرو گے جو موسیٰ کے بعد جناب موسیٰ جب کوہ طور پر چلے گئے تھے، ان کے وصی ہارون کے ساتھ جو بنو اسرائیل نے کیا تھا وہی تم کرو۔ فرمایا وہی کرو گے اگر میں بتا دوں نا، اگر میں تمہیں بتا دوں تو نبی فرماتے ہیں میں نے ان سے یہی کہا کہ اگر میں بتا دوں کہ میرے بعد میرا جانشین کون ہوگا، خلیفہ کون ہوگا، تو تم وہی کرو گے جو ہارون کے ساتھ بنو اسرائیل نے کیا تھا، ساتھ چھوڑ دیا تھا، وہی کرو گے۔ کہتے ہیں یا رسول اللہ اچھا ہم سے بتا دیجئے۔ ایک مرتبہ نبی نے ایک طرف اشارہ کر کے فرمایا وہ جو دیکھ رہی ہو نا خاصف النعل، وہ جو بیٹھا ہوا ہے، جو بیٹھ کر جوتیاں سل رہا ہے، فرماتی ہے جب ادھر ہم نے نظر اٹھا کر دیکھا تو کوئی اور نہیں، وہ علی ابن ابی طالب تھے جو اپنی جوتیاں سائے میں بیٹھ کر سل رہے تھے۔ فرمایا میرے بعد اگر کوئی میرا جانشین ہوگا، خلیفہ ہوگا، تو وہی جو جوتیوں کو سل رہا ہے وہی خلیفہ ہوگا، وہی جانشین۔ کوئی جانشین ہوگا تو وہی جو غاصف النعل ہے، وہی جانشین ہوگا۔ اصلاح کرنے کا حق اسی کو ہے نا، کسی کو خلافت کے مسند پر آ کر بیٹھ جانا کافی نہیں ہے، اصلاح کی جو صلاحیت ہونی چاہیے
وہ صلاحیت سوائے علی اور اولاد علی کے کہیں اور نہیں ملے گی. لہذا لوگ مصلح بنتے رہیں, چاہے مصلح ہوں یا مصلح اعظم ہوں, اگر در اہل بیت چھوڑا ہے تو کبھی اصلاح نہیں ہو سکتی ہے اور نہ اصلاح مل سکتی ہے. اصلاح کے نام پر گمراہی ملے گی, ہدایت نہیں ملے گی. ہدایت نہیں ملے گی اصلاح کے نام پر. اگر اصلاح لینا ہے در علی پر آؤ, اس لیے کہ علی ہی وہ ہے جس کے وہ نبی نے اپنے بعد بتایا ہے کہ اسی کے پاس سے دین لینا, صحیح دین یہیں پر ملے گا. لیکن بس کلام کو, گفتگو کو ختم کرتے ہوئے انشاءاللہ مجالس ہیں. جس علی کو نبی نے مصلح بنایا تھا, کہا تھا یہی تمہارے لیے سب سے بڑا اصلاح کرنے والا ہے, نبی کے بعد اسی علی کے ساتھ نہ جانے کیسا کیسا ظلم ہوا ہے. اول مظلوم علی کو کہا جاتا ہے, کیوں نہ کہا جائے خلافت چھن گئی, صرف مسئلہ یہیں پر ہوتا تو یہ بھی بڑی مصیبت تھی. لیکن مصیبت کی حد تو اس وقت ہو گئی جب گھر کے اندر علی ہے اور علی کے گھر سے دروازے سے دھواں اٹھ رہا ہے. عزادارو جو کائنات کے لیے مصلح بنے تھے, جنہیں اللہ نے مصلح بنایا تھا, نبی کی بیٹی دروازے پر آ کر کہتی ہے اس گھر میں آگ لگاؤ گے, جس پر رسول آ کر سلام کیا کرتے تھے, تمہیں پتا نہیں ہے اس گھر میں میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. ملعون کہتے ہیں وعین ہوا کرے, ہمیں اس سے کوئی پرواہ نہیں. اللہ, علی گھر کے اندر ہیں, دروازہ چلا دیا گیا. ملعون کہتا ہے کہ مجھے احساس ہوا نا کہ دروازے کے پیچھے نبی کی بیٹی ہے. عزاداروں اس کو علم تھا. کہتا ہے کہ مجھے احساس ہوا کہ دروازے کے پیچھے نبی کی بیٹی ہے. کہتا ہے میں نے دروازے کو اور تیزی سے دبایا. جب دروازے کو تیزی سے دبایا, کہتا ہے مجھے زہرہ کی ٹوٹنی ہوئی پسلیوں کی آواز. ادھر پسلیاں ٹوٹی ہیں, ادھر نبی کی بیٹی کہتی ہے فضا آپ مجھے سینے سے لگا لیں, میرا محسن شہید ہو گیا. فضا میرا محسن شہید ہو گیا. بی بی کو غش آ گیا, ہوش نہیں رہا ہے, پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں. محمد حسین الاصفہانی کہتے ہیں اگر زہرا کی مصیبت کو, عزاداروں دو جملہ سن لیجیے, کہتے ہیں زہرا کی مصیبت کو اگر پوچھنا ہے کسی اور سے مت پوچھو, جاؤ اس جلتے ہوئے دروازے کے ان کیلوں سے پوچھو کہ جو کیلیں جلتے ہوئے دروازے سے نکل آئی تھی, اور اس خون سے پوچھو جو دیوار پر لگا تھا, اور ان پسلیوں سے پوچھو جس کے اندر یہ جلدی ہوئی پیلے در آئی تھی. اللہ اکبر, یہ کتنی بڑی مصیبت. نبی کی بیٹی پسلیاں ٹوٹ گئی. اللہ تعالیٰ یہ معمولی مصیبت نہیں ہے. علی جیسا انسان غسل دیتے دیتے چیخ مار کے روتا ہے, اے سلمان موسیٰ کہتے ہیں مولا اس طرح سے رونے کا سبب کیا ہے؟ اے سلمان زہرا کی پسلیاں ٹوٹ گئی.
नली की बेटी कितने दिन तक जिंदा रही, पसलियां टूटी। يعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون على لعنة الله على القوم الظالمين. پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام، ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، جہاں کہیں بھی مومنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو حاجت مند ہیں ان کی حاجتوں کو پوری فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ و عاجلہ عنایت فرما، میرے اللہ ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ما سمع حسین۔ مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ آپ حضرات پڑھ دیجئے، ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر اس کا ثواب اشفاق حسین کربلائی مرحوم، ابن اصغر علی مرحوم، مشتاق حسین کربلائی مرحوم، ابن اصغر علی مرحوم، مسلمہ بانو مرحومہ بنت اصغر علی مرحوم، ان کی روح کو ارواح کو ثواب کے ساتھ فرما۔